Hello, Mr. Frank. Well, it is a lesson I lost. اسی بات کی وضاحت
خود امام سجاد یا دوسرے مقام پر فرمائی، فرمایا کہ مجھے تعجب ہوتا ہے کہ تم جو کھانا کھانے کے لیے بیٹھتے ہو تو یہ دیکھ لیتے ہو کہ کھانے میں کوئی خرابی تو نہیں، اس میں کوئی عیب تو نہیں ہے، کہیں ایسا نہ ہو کہ نقصان کر جائے، لیکن جب گناہ کرنے بیٹھتے ہو تو کبھی نہیں سوچتے کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ عاقبت خراب ہو جائے، یہ اس قانون کی ایک قسم عشق ہے جس کی طرف امام نے اشارہ کیا کہ دنیا سے تم وابستہ ہو، آخرت سے وابستہ ہونے کی تعلیم اور وصیت میں کر رہا ہوں، دنیا سے وابستہ ہو اس کی ایک مثال امام سجاد نے یہ بیان کی کہ اگر کھانا کھانے بیٹھ جاؤ تو تمہیں یہ خیال رہتا ہے کیا کھانا چاہیے کیا نہیں کھانا چاہیے، کون سی رضا مفید ہے کون سی رضا مضر ہے، کون سی رضا قابل استعمال ہے کون سی رضا قابل استعمال نہیں ہے، مگر جب منزل عمل میں آتے ہو تو یہ نہیں سوچتے ہو کون سا عمل کرنا چاہیے کون سا عمل نہیں کرنا چاہیے، کون سا عمل مفید ہوگا کون سا عمل مضر ہوگا، اگر تم نے اس نقطے پر توجہ دی ہے تو تمہیں اس بات سے یقین آ جائے گا کہ دنیا سے وابستہ ہو گئے آخرت تو ہوئی، کیونکہ امام نے اس حقیقت کو سمجھانے کے لیے رضا کی مثال دی ہے، اور میں سمجھتا ہوں ہمارے آپ کے لیے اور تمام اہل دنیا کے لیے اس سے بہتر کوئی مثال ہوگی نہیں سکتی، انسان رضا کے معاملات میں کتنی احتیاط کرتا ہے، اگر ان تمام احتیاطات کو جمع کر لیا جائے تو مذہب کا سمجھنا اور دینی زندگی گزارنا کوئی مشکل کام نہیں ہے، کم سے کم دین کو اتنی ہی اہمیت دے جتنی دنیا کو اہمیت دیتا ہے، اور کم سے کم کردار کو اپنی ہی اہمیت دے جتنی رضا کو اہمیت دیتا ہے، جبکہ ظاہر ہے کہ اہمیت کردار اہمیت رضا سے کہیں زیادہ ہے، اس خطرے کی وضاحت کے دو چار مثالیں آپ کے سامنے گزارش کروں اور اس کے بعد امام کے کردار سے متعلق چند باتیں عرض کروں گا، صبح شام میں تجربہ ہمارے آپ کے سامنے آتا ہے اور آج کل یہ تجربہ اور زیادہ شدید ہو گیا ہے، اس لیے کہ پہلے شاید یہ تجربہ بربنائے ضرورت ہوتا تھا اب بربنائے فیشن ہو گیا، اور ضرورت ہمیشہ پیچھے رہ جاتی ہے فیشن ہمیشہ آگے بڑھ جاتا، سردی میں اگر کم کپڑے پہننے کا فیشن ہو جائے تو کسی کو سردی نہیں ہے، اور گرمی میں اگر فری پیے پہننے کا فیشن نکل آئے تو کسی کو گرمی نہیں ہے، یہ انسانی زندگی کا حادثہ ہے، انسانی زندگی میں ضرورت بھی اچھا ہے اور فیشن بھی اچھا ہے، لیکن اگر دونوں میں ٹکراؤ ہو جائے تو فیشن بہرحال آگے بڑھ جاتا ہے اور ضرورت بہرحال پیچھے رہ جاتی ہے، اگر ان ملکوں میں آپ کو تجربہ نہیں ہے تو پھر آؤ ترقی یافتہ ملکوں کا حال دیکھیے تو آپ کو اندازہ ہوگا قیامت کی سردی برف پڑ رہی ہے، حالت تباہ ہو رہی ہے، آدمی مرا جا رہا ہے، لیکن اگر یہ طے ہو گیا ہے کہ باہر نکلنے کے لیے عورت کو بال سنوار کے دکھا کے نکلنا چاہیے تو سر پر نہ دوپٹہ آ سکتا ہے نہ مفلر آ سکتا ہے نہ رومال آ سکتا ہے نہ حجاب آ سکتا ہے نہ چادر آ سکتی ہے، وہ اس کی ضرورت کا احساس ہے، کیا کہہ رہا ہے، مگر کیا کرے انسان فیشن کے آگے ضرورت، اس کی کوئی حقیقت نہیں ہے کہ انسانی زندگی ہے جس کا تجزیہ آپ وہ کام کرتے رہتے ہیں اور جانتے ہیں، تو وہی گزارش کر رہا تھا کہ ضرورت سے زیادہ یہ بات فیشن میں داخل ہو گئی، جس گھر میں گئے پہلا تجربہ جو سامنے آتا ہے ایک پیالی چائے پلانا ہے تو پہلا سوال ہے تو وہاں شکر کے پوچھ، کبھی ہم نے بچپنے سائیکل نے دیکھا کہ کسی گھر چائے پینے جائے شکر کتنی اور دودھ کتنا اور پانی کتنا اور پتی کتنی وہ غریب بنا کے لے آیا، ہم نے ایک مومی کا خلوص سمجھ کے اس کو پی لیا، زیادہ ہے تو پی لیا کم ہے تو پی لیا، پسند آئی تو پی لیا نہیں پسند آئی تو نہیں پی لیا، پھر ہر یہ بات ضرورت سے زیادہ یہ بھی خالی لوگ بیمار ہونے لگے ہیں اور شکر کی بیماری عام ہو گئی، نہیں یہ بات فیشن میں شامل ہے، اس لیے ہر بڑے گھر میں یہ سوال ضرور ہوگا چاہے غریب کبھی نہ پوچھے، جب شاید کسی غریب کی حاضری آئیے تو چاہے جو اس سے ہو سکتا کھانا پکا کے رکھ دیا، جو اس سے ممکن ہے چائے بنا کے رکھ دی، لیکن کسی بڑے گھر میں لے جائیے، تو یہ عجیب بات ہے، یعنی جو چائے پلانا ہوگی تو یہ ضرور پوچھیں گے شکر کتنی،
لیکن جب دسترخوان کی ڈشیں تیار ہو رہی تھی تو کسی رب کو ٹیلی فون لگے آپ کے لیے حلوا بنا رہے ہیں شکر کتنی آپ کے لیے چیف بریڈ تیار کر رہے ہیں شکر کتنی آپ کے واسطے قرآن چیف تیار کر رہے ہیں شکر کتنی آپ کے لیے مٹھائی لانا چاہتے کہ دکان سے لائیں وہاں شکر کتنی اگر آپ کو ہماری بیماری کا خیال ہے اگر آپ کو ہماری صحت کا خیال ہے تو ہر جگہ پوچھئے گا شکر کتنی لیکن آج تک نہ کسی نے ہلوے کے بارے میں پوچھا نہ کسی نے سیمرین کے بارے میں پوچھا نہ کسی نے کسی اور مسئلے میں پوچھا جب پوچھا تو بھگت یہاں اگر آدھا چمچا زیادہ ہو گیا تو ان شاء اللہ آپ کے انتقال پر مراد ہو جائے گا ہلوے میں جب بھی چاہے گا تو ان شاء اللہ صحت میں داخل ہوگا بڑا یقین رہے تو ہلوا پیدا ہو جاتا ہے بڑے لوگوں میں غریبوں کو مہمانہ بھی نہیں چلتی جو پیسے والے دولت والے خدا والے دو حلوا پیدا ہوتے ہیں جو حلوا بنانے سے پہلے یہ پوچھ لے شکر کتنی اگر کل سے سب سے پوچھنے لگے تو میرا بھی لیکن کیوں ابھی وہ فیشن نکلا نہیں ہے اور یہ فیشن نکل آیا جس سے پوچھا ہم بھائی یہ پوچھنے کی کیا ضرورت ہے پھر انہوں نے بات کی چاہے تو آپ ہی کو بلانا ہے آپ ہی کے لیے بنا رہے کیونکہ آپ نہیں بنا رہے تو آپ کی مرضی کے مطابق ہوگا فیشن سبحان اللہ اگر آپ کم شکر چاہتے ہیں تو کم شکر ڈالی جا رہے زیادہ چاہتے ہیں زیادہ آپ سلیمانی چاہتے ہیں تو بغیر دودھ کی اگر غیر سلیمانی تو میں دودھ کے اکثر لوگ پوچھتے ہیں یہ بغیر دودھ کی چاہے تو سلیمانی کو کہتے ہیں جبکہ جناب سلیمان کے پاس ایسی بڑی حکومت تھی اس سے پورے نصیب پر شاید پوچھتے ہو سکتا تو دوسرا سلیمان رہا ہو یہ سب ٹیکنیکل کے پاس ہے جو ہر آدمی بولتا ہے کوئی بھی پوچھتا کہ مناسب ہے نامناسب ہے یہ سب کے معنی کیا ہے اسے کہ سکے راج الوقت ہے وہ اگر ہم کو جب استعمال کر دیں جناب یہ لوگ تو ہمیں سمجھ میں نہیں آتی جیسے مطلب سلیمان کے معنی آپ سمجھ میں آ گئے نہیں آئے مگر بول رہے جس سے پوچھے کسی کو نہیں مانے مگر سب بول رہے دنیا داری ہے دنیا داری کو نہ علت پوچھی جاتی ہے نہ سبق پوچھا جاتا ہے نہ اس کی چاؤ نہ اس کی بنیاد نہ آسان وہ تو خالی مسئلے شریعت بیان کر دیے پھر دیکھیے سوال آپ کا آگے کیا ہوتا ہے یہ مسئلہ کہاں سے نکلا ہے اس کی بنیاد کیا ہے یہ بات کہاں سے آئی ہے آیت سے کہاں ہے ابھی اس میں کہاں ہزار سوالات اس نے شریعت کی بات کی دنیا داری کو جو کرتے رہے ان شاء اللہ کوئی نہیں پوچھے گا جو اس سے بھی ہم ماں کو جانا سب ایک دیکھتے ہیں بنیاد کیا ہے ہمیں سمجھایا گیا کیونکہ چائے آپ کے لیے بنا رہے ہیں شکر بھی آپ کی مرضی کے مطابق دودھ بھی آپ کی مرضی کے مطابق پانی بھی آپ کی مرضی کے مطابق پتی بھی آپ کی مرضی کے مطابق یعنی دنیا میں جو نقطہ سب کی سمجھ میں آتا ہے کہ جس کے لیے کام کیا جائے اس کی مرضی کے مطابق یہ پیاری چائے بنانے والا بھی یہ جانتا ہے کہ جس کے لیے بنائی جا رہی ہے اس کی پسند کو دیکھا جائے اس کی رضا کو دیکھا جائے اس کی مرضی کو دیکھا جائے اور جب نماز کے لیے کریں گے کیسے ہمیں آپ کی مرضی پاؤں گے اللہ قبول کرے کیا کر رہے ہو کیسے عبادت گزار کیسے بولتا بھی اپنی مومن یہی ہے یعنی وہ نماز جس پر مذہب کا دار و مدار ہے جو سکون دین ہے جو اثار دین ہے جو بنیاد دین ہے جو سرمایہ دین ہے جو نماز کے لیے کرے ہوئے ارے بھائی شکیات نماز کے بسائے پوچھ لیجیے سہو کا مسئلہ پوچھ لیجیے قرار صحیح کر لیجیے رکو سچا صحیح کر لیجیے کہ آپ کو چاہیے آپ کی مرضی پہنچ دیجیے جو خدا چاہے قبول کرے چاہے نہ کرے ہم خدا کی پرواہ کرو یہ دو ہی ترجمے ہیں اس بات کے دو ہی جیسے ہم کو آپ کی مرضی پہنچیں گے اس کے دو ہی ترجمے ہیں یا اس کے معنی جیسی چاہیں گے پہنچیں گے خدا قبول کرے نہ کرے ہمیں اس کے قبول کرنے کی پرواہ نہیں ہے ہاں آپ کے چاہے قبول کرنے کی پرواہ ہے کہ اگر آپ کو پسند نہ آئے تو ساری محنت برباد ہوگی آپ کو چاہے پسند نہ آئے تو محنت کے برباد ہونے کا احساس ہے لیکن اگر خدا کو نماز پسند نہ آئے تو اس کا احساس کسی کو بھی نہیں ہے کہ ہماری محنت برباد ہو گئی صبح کو اٹھنا ضائع ہو گیا دوپہر کو دفتر چھوڑنا ضائع ہو گیا شام کو آرام کر کرنا ضائع ہو گیا سب بے کار ہو گئے تھے جس کے لیے پڑھیے وہی کافی نہ ہوا ایک مانی تو یہ ہے اور دوسرے پانی ہو سکتے جیسی چاہیں گے پہنچیں گے خدا کو قبول کرنا پڑے گا ہماری نماز کے آگے اس کی مرضی نہیں کر سکتی اکثر گنہگاروں کا بلسبہ یہی ہے
جو ہم توبہ کر دیں گے تو خدا کو قبول کرنا پڑے گا. اصل پابند تو وہ ہے, ہم پابند نہیں ہیں. اصل خدا تو ہم ہیں, وہ نہیں. یہ ہماری دنیا داری ہے. تو دنیا داری کی پہلی چھوٹی مثال جو چونکہ امام نے ریدا کا حوالہ کیا تو میں ریدا کے بارے میں گزارش کر رہا ہوں. یہ ریدا کے بارے میں پہلا نسخہ جو انسان کے سامنے آتا ہے وہ یہ ہے کہ جس کے لیے ریدا تیار کی جا رہی ہے اس کی مرضی کے مطابق ہونا چاہیے. تو اگر ریدا مجھے نقطہ سمجھ میں آتا ہے یہ مرضی کے مطابق ہونا چاہیے تو مزاج مجھے نقطہ کیوں سمجھ میں نہیں آتا کہ جس کے لیے عمل کیا ہے اس کی مرضی کے مطابق ہونا چاہیے. یہ ریدا کا پہلا مطلب. ریدا کا دوسرا مطلب, اگر انسان کے سامنے ریدا میں یہ بات پیدا ہو جائے کہ ریدا کے ظاہر کو دیکھا جائے یا ریدا کے باطن کو دیکھا جائے, یعنی باہر سے دیکھنے میں ریدا نہایت رنگین, نہایت ہی خوبصورت, نہایت ہی عمدہ, لیکن ہم جانتے ہیں کہ اندر سے خراب ہے. آپ کھا لیں گے, یعنی ہمارے پاس چار دن پانچ دن چھ دن کا کھانا رکھا ہوا تھا جو سرد کا رہتا ہے, اور ایسے موقع میں ہم کو بھی تھکاوٹ آ جاتی ہے. دادا ہو تو خود کھائیں, اور پرانا پڑا ہو تو کسی مومن کا کہ ارے آئیے بھائی اکیلے کھانے کو دل چاہتا ہے, آپ بھی کھا رہے ہیں کسی صورت کی. کیا اب ہم نے کیا کیا, جانتے ہیں پرانا سامان ہے, پرانا اس کا رکھا ہوا ہے, لیکن آدمی کو راضی جمع ہے, لہٰذا ہم نے اس کے اوپر چاندی کا وقت چپکا دیا. اب جیسے والے کمانا نہ بنایا, میں نے کمر نہیں بنایا, ایک سال پندرہ دن پہلے دیے گئے میں نے کہا چاندی کا ورق اس کے اوپر چپکا دیا. خدا جانتا ہے چاندی کا ورق دیر کے ہاتھ بڑھانے ہی والے تھے, لیکن جیسے ہی میں نے بتایا کہ پندرہ دن پہلے ایک ساتھ دیکھ رہے تھے, میں نے خالی اوپر سے چاندی کا ورق چپکا دیا, باقی ہوئے ہاتھ رک گئے. تو اس لیے کہ اندر سے خطرہ آئے کہیں نقصان دے نہ ہو. پندرہ دن پرانی ریزا ہے, پندرہ دن پرانا سامان ہے, کہیں نقصان نہ کر جائے. میں نے کہا تمہاری کیوں نہیں کہا, ابھی تو ہم ہاتھ پڑھا رہے تھے, خطرہ ہے کہ کہیں نقصان نہ کر جائے. میں نے کہا ایسی چمکدار ہے, چاندی کا ورق آپ کو دکھائی دے گا, سونے کا ورق آپ کو بزرگوں نے شاید نہ دیکھا ہوگا, تو میں نے کہا لگایا ہے کہاں کو سب سے ہے, چمک دمک تو اچھی رہتی ہے لیکن اندر کیا اس کی ہے. اگر اندر ریزا قابل استعمال نہیں ہے تو سب کے کار ہے, یعنی دنیا داری میں یہ نقطہ سب کے سمجھ میں آتا ہے. جب مذہب میں ہم نے کہا اٹھنا اچھا ہے, بیٹھنا اچھا ہے, رکو بہتر ہے, سجدہ بہتر ہے, خراب اچھی ہے, مگر یہ جو دیکھو اندر نیت کیسی ہے, اتنا سے ہم لوگ کہتا ہے کہ نیت کیسی بھی ہو بات کے ہم لوگ تو ہے ہی ہے. میں تفریح والے بیٹھے نیت کیسی ہے, تفریح کرنے بیٹھے نیت کیسی ہے, مسجد کا فرض بچھایا نیت کیسی ہے, نہاؤ پڑھنے کے بعد کھڑے میں نیت کیسی ہے, مسلے پر آئے نیت کیسی ہے, مجموعہ کیا نیت کیسی ہے, یہ سب نہ دیکھیے. یہ سب کام تو کرنا ہی ہے چاہے نیت کیسی ہو, ہم نے کہا بات کو تو کھانا ہی ہے چاہے اندر سے کیسی ہو, لیکن وہاں باہر کی رونا کام نہیں آتی ہے. اگر اندر کوئی خطرہ پیدا ہو جائے دین میں ہی لوگ سمجھ نہیں آتے ہیں, جو دنیا داری میں سمجھ میں آ جاتے ہیں. تو اس کے دماغ میں سچا دیکھا ہے کہ دنیا میں تو تم باہر آ وابستہ ہو, میں دین اس لیے سمجھ آ رہا ہوں کہ اس سے وابستہ نہیں ہوں. جب بات آئی گئی ہے تو جملہ سمجھاؤں شاید, اور آپ تو بالکل کوئی سمجھے گا بھی نہیں. اب آج چلی اور خدا کے بارے میں اور جو احتیاط چل رہی وہی ہے کہ ہمارا تو بڑا قیمتی ہے, بات میں پایا تھا مگر دکان پہ گئے لینے کے بعد سے دیکھا الٹ کے دیکھا تو یہ تو چھ مہینے پہلے اس کی معیار ختم ہو گئی. میں نے کہا ہے تو ڈبا دیکھی ہی کا ہے تو سیوا لکڑی ہے تو وہی چیز جو آپ چاہتے تھا ہے تو وہی, مگر ہمارا ہم جانتے بھی اچھی ہے, ہم جانتے بھی اپنا ہے, لیکن اس بائی کے اس کا وقت نکل گیا. جب بنی ہی تو بہت عمدہ تھی, میرے بات یہ بہت کریں گے جب یہ بنی تھی تو یقین کام لیتے وہاں تھی. اگر بدہدمی ہو تو آدمی کا کام کرتی ہے, اگر انسان سست ہو جائے تو نشہ کا کام کرتی ہے, یہ سارے کام ہوتے, مگر کیونکہ جیت نکل گئی ہے لہٰذا آپ نے قابل استعمال نہیں ہے. ہم بھی یہی کہہ رہے تھے شریعت موسا اپنے وقت میں بہترین ہے, شریعت موسا اپنے دور میں بہترین ہے, اور جب ایک بار ہو گئی تو ہم اسے استعمال کر اسی میں خطرہ ہو جاؤ.
موسیٰ بیٹا تھی، اس مسلمان کی ہمت ہے جو کہہ سکے یہ سید عیسیٰ بیٹا تھی، کہ مسلمان کی طاقت جو کہ انبیاء و مرسلین کے تعلیمات کارگر نہیں تھے، کارآمد ہوئے تھے، یقین سب کارآمد سب کارگر، مگر اللہ نے ہر ایک ایک نیا کو یہ اللہ یہ شریعت عیسیٰ کے آنے تک چلے گی، وہ شریعت پیغمبر آخر کے آنے تک چلے گی، اس کے بعد خدا نے نظام بنا دیا، تو اسی نظام کے مطابق تو دیکھتے رہو کہ کب تک گیٹ باقی ہے، کہتے ہمیں بھی یہ سمجھاتے ہو یہ سب بیماریاں وہی چاہیے بیچارے مسلمان کیا چاہیے دوستوں کو تاریخ باقی ہے تاریخ چلیے یہ نسخے کو وہی چاہے کچھ یہودیوں نے سمجھائے کچھ عیسائیوں نے سمجھائے لیکن بزنس کرنا یہی تو جانتے ہیں مسلمان کو اسپائی کے سارے خریدنا جانتا ہے لیکن وہ بنکار دیتے نہ بھی جانتے ہیں جسے کو لکھا ہے اسپائر مگر کیا کرنا لے کے وہ ناراض ہو جائیں گے یہ بار ایک بیماری تو انہیں کی نکالی ہوئی ہے اور اچھی بات ہے نکالی ہے ساری دنیا کو سمجھا یہ نہ لینا اس کی تاریخ نکل گئی وہ نہ لینا اس کی تاریخ نکل گئی کچھ یہودیوں نے سمجھا کچھ عیسائیوں نے سمجھا تو ہم تو ان کا نسخہ انہیں کی طرف واپس کر رہے ہم نے کوئی نیا مطالبہ نہیں کیا اب وہ ہم سے پوچھتے ہیں ہم چلیے چلو مسافر کیوں عمل نہ کرے کیا یہ بیکار بنی تھی جب تک کی بڑھے گی آج سارے لوگ یہ کہتے ہیں آپ بتائیے خدا کی شریعت خدا کی شریعت دیا نہیں ہم نے کرنے شکتی تو کہتے خدا کی بنائی ہوئی شریعت تھی تو بے کار کیسے ہو گئے عیسائیوں نے کہا ارے پیغمبر کی شریعت کو مت رہو کیا آپ بتائیے شریعت عیسیٰ خدا کا دین آیا نہیں تھا ہم نے کہا بے شک خدا کا دین تھا تو آپ بے کار کیسے ہو گیا ہم نے کہا یہی تو ہم آپ سے پوچھ رہے یہ دیسی آدمی ہے کارخانے کی بڑی ہوئی تو لوگ بنی تھی بڑی کمائی ابھی تو یہ بےکار کی کام تو تھی کافی تو کار ہم نے بنائی ہے تو بےکار کیسے ہو گئے تب تاریخ نکل گئی ہم نے جو بات ہم کو سمجھا رہے وہی ہم آپ کو سمجھانا چاہتے ہیں فرق اتنا ہوتا ہے کہ ہم دین سمجھا رہے ہیں آپ دنیا سمجھا رہے دنیا سب کے دماغ میں آتی ہے دین کسی کے دماغ میں لوگوں کو پہچان لیجیے گا دیکھیے قانون ہے یہ عجیب بات ہے جس نے کیفٹی کا ڈبا بنایا جس نے سیوانا کی بوتل تیار کی اسی نے بھی چار خوراک تاریخ کو اسکیم یا جواب نے ڈبا ہمارے ہاتھ میں دیا یا اس کو لکھا ہی نہیں کیا یہ لکھا گرمٹ کیا ہم نے اس کو ایک گھوڑ لگا دی ہم نے دیکھا کہ ہمارے پاس بھی ڈبا رکھا ہوا اور ٹکنے والا دکھائی نہیں دے رہا خریدار نہیں مل رہے لہٰذا ہم نے احتیاط سے چھ مہینے بعد کی تاریخ ڈال دی احساس اٹھا کے دے گا پھر گورنمنٹ جن کو تو کمپنی کی نہیں معلوم ہوتی ہے تو وہ کمپنی بھول جائے میں تو نہیں بول سکتا کتنی لاگتوں میں ہم نے ایک بار پورا استعمال کیا کیا آپ بولانا بھول گئے تو بھول گئے مگر ہم کو آنا نہیں بول سکتے آپ کے چلتے محبت کمزور ہے الحمدللہ ہمارے چلتے محبت کمزور ہے اگر کمپنی بھول گئے تو وہ نہیں بلاس کے لکھا تو جائے گا نہیں لکھے دیتے لہٰذا ہم نے چھ مہینے بعد کی تاریخ کر دی تاکہ ایسا دیکھا کسٹمر تو آ رہے ہیں لیکن شاید کرنے میں ہم نے ایک دن بعد کی تاریخ کر دی تاکہ آج بھی سب مل جائے ہم نے کبھی یہ نام لے لیجیے اور کل کے بعد ہاں اور مان کے آؤ کا رسٹاپ ہو رہا ہے تمہارا نہیں ملے گا ابھی سب بھی بتا لے لیجیے اب جو ہے وہ ٹوٹا پڑ رہا ہے بلیک بھی کر لیا مہنگا بیچا سب کچھ کر لیا یہ صرف دیکھو اس کا قلم ہمارے ہاتھ کے مہر ہمارے آپ کے جب چار پہلے کی تاریخ لگا دی جب چار پانچ کی تاریخ لگی کوئی ماننے کے بعد صحیح آ گئی سب نے کہا مولانا اپنی جگہ پر آ گئے مگر یہ اختیار آپ کو نہیں ہے جو ڈبا بنائے گا وہی بتائے گا کب تک یہ چلے گا تب نہیں چلے گا لیکن ہم نہیں کہہ رہے تھے کسی کو اختیار کی شریعتوں کی میاں بول رہے تھے جو قانون بنائے گا وہ بتائے گا تو بچاؤ کا بدلے گا لکھا ہوا ہے ہر ڈبے پر لکھا ہوا ہے بنی ہے سن نواسی میں بس ختم ہوگی سن نبے میں یا بنی ہے نبے میں ختم ہوگی چاند میں تو ہمیں پہلے لیا ایک سال لکھا جاتا ہے عام طور سے لکھ دیا سمجھ لیے بنی ہے اور اگلی ایک سال تک چلے گی یہ سن میں یا ایک سال کو لکھا ہم نے طریقہ اب تک یہی چلا رہا ہے کیا کہہ رہا ہے یار جس کو ایک کام کرتا یہ بھی کام کرے گا بہترین ہمارے ساتھ احتجاج کیا آپ کو نہیں معلوم ہے ہم نے نیا مال نکالا اسی بات کے
کہ ہم چاہتے ہیں اس کی ضمانت 5 سال کی رہے. ہم نے 5 سال کے لیے اس کو بنایا, آپ 1 سال میں نہیں کیا تو ہم تو پرانے طریقے دیکھ رہے تھے. آپ کو محکمے کا حق ہی نہیں ہے. ہو سکتا ہے آپ 1 مال کو 1 سال چلائیں, ہو سکتا ہے 1 کو 5 سال چلائیں, 1 کو 100 سال چلائیں. یہ تو بنانے والا بتایا کہ ہم نے کتنی طاقت رکھی ہے. اکثر لوگ تاثر سے پوچھتے ہیں یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ شریعت موسا 500 سال چلی, شریعت عیسیٰ 600 سال چلی اور شریعت پیغمبر کا تو ہی ہو رہی ہے. آپ نے دیکھ رہے جس نے شریعت بنائی ہے وہ بتائے گا. آپ پرانے طریقوں کو دیکھ کے نئے مال کی میاد طے نہیں کر سکتے. وہ بتائے گا وہ دور ایسا تھا جو ہم نے 100 سال کے لیے بنایا تھا, وہ دور آیا ہم نے 500 سال کے لیے بنایا. اب جو قانون بنایا ہے جب تک قیامت آ جاتا ہے قانون کی میاد تمام ہونے والی نہیں ہے. اگر تم نے اپنی دنیا کو پہچانا ہے تو ہمارے دین کو پہچانو. بڑے تمہیں اپنی رضائیں یاد رہتی ہیں, اپنے آمار کو نہیں یاد رہتے. امام سجاد کے لیے شکوا ہے دنیا اور آخرت کی مثال میں. امام سجاد ایک طرح آمار کو رکھا ہے, ایک طرح رضاؤں کو رکھا ہے. ادھر میں سارے پرسائل کو رضاؤں کی طرح ذریعے آج کے سامنے گزارش کرنا چاہتا ہوں تاکہ اندازہ ہو جائے انسان جتنا اپنی رضا کو اہمیت دیتا ہے اتنے اپنے آمار کو اہمیت دیتا ہے. مسئلہ پوری حل ہو جائے. ایک آپ کی ٹیم میں کتنی روٹیاں کھاتا ہے, سب پیسہ بنا ہے اوسط ہی نکالا جا سکتا ہے. مثلا ایک آدمی دن میں 3 روٹیاں کھاتا ہے, 24 گھنٹے میں 3 روٹیاں کھاتا ہے. میں نے صبح پر حساب کو بلایا ناشتے پر, آئیے نا آپ ناشتہ ہمارے ساتھ کیجیے گا. تو چاہے تمہارے شروع سے محبت کے آ گیا, یہ بھی سوچتا کہ آج کو کیسی آیا خدا جی نے آئندہ کری. ہاں اسی لیے میں لوگوں سے کہتا ہوں صبح کے دن میرے گھر پر صبح کو نماز صبح کے بعد دعا ہے جو صبح ہے. اگر دعا کے لیے آ سکتے ہو تو آئیے گا ناشتے کے بعد سے. نہیں ہو سکتا ہے مل جائے تو خدا کس کو کس کے ذریعے دلوا سکتا ہے. ہو سکتا ہے آپ آ جائیں تو میرے ذریعے آپ کو دلوا, ہو سکتا ہے آپ کو بھی کچھ لے جائے تو آپ کے ذریعے مجھے لے خدا مسلم ہے سوال. اس کے اخبار کو پابندی نہیں کر سکتا ہے. تو مجھے معلوم ہے کہ آپ 24 گھنٹے میں 3 روٹیاں کھاتے ہیں. میں تو میں نے آج ہمت کر کے انتظام کر لیا اور جب آپ آئے تو میں نے 3 پیالے سالن اور 3 روٹیاں آپ کے سامنے رکھ دی. آپ 1 روٹی کھا کے اٹھنے لگے. میں نے کہا یہ نہیں ہو سکتا, میں نے پہلے آپ سے پوچھ لیا ہے کیا آپ 1 دن میں 3 روٹیاں کھاتے ہیں. میں نے 3 میں نے اسی حساب سے انتظام کیا ہے. کہ مانا سوچیے, ارے دوپہر میں کھائیں گے تو سب کچھ جی رہی جب کھانا ہی ہے آپ کو. یہ بار بار سہمت کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ گرم کیجیے, دسترخوان پر بیٹھیے, جگہ چھوڑیے, سیل چھوڑیے, کرسی چھوڑیے, ایک ساری مجھے بڑھتے تو آپ بیٹھیے اور کھا پی کے برابر دیے. 24 گھنٹے میں چھٹی کا نہیں ہو سکتا ہے. ریزا یہی ہے, گیدا یہ کھائیں گے نہیں 3 روٹی مگر 3 اوقات سے 5 کھائیں گے. کچھ صبح کو کھائیں گے, کچھ دوپہر میں کھائیں گے, کچھ شام کو کھائیں گے. گیدا خوب سمجھ میں آئی جب مسئلے نماز سمجھا کہ 17 کا بھی تو پڑھنا ہے, ایک اچھا صبح کو پڑھیں گے جب بار بار تکلیف کرنے کی کیا ضرورت ہے. خدا نے کہا اگر 3 وقت میں روٹی لینا چاہتے ہو تو 3 وقت بندگی دینا بھی ٹھیک ہو. محمد والے رضا ملنے والی ہے, ہماری بارگاہ میں تمہاری عبادت و بندگی آنے والی ہے. ہم اوقات کو تقسیم کر دیں تو قیامت ارے جناب کسی حالات کیسے ہیں, دفتر سے اٹھ نہیں سکتے ہیں, وکیل چھوڑ نہیں سکتے ہیں اور سائڈ پر نماز نہیں پڑھ سکتے, بڑی مصیبت ہے. اللہ کو کیا چاہیے؟ 17 رکعت نماز کیوں چاہیے؟ یہ نہ پڑھے تو خدا سے خدا یہ تقریب پڑھ جائے گی. مجھے پوچھو خدا کو کیا چاہیے, خدا کو کیا چاہیے نا پوچھیے. آپ خدا کو بتائیے کہ آپ کو کیا چاہیے. آپ کے لیے تمہارے کو کہ آپ کو کیا چاہیے. آپ خدا سے پوچھیں کہ یہ ہمت کر سکتے ہیں کہ آپ کو کیا چاہیے. 17 روپئے تمہارا لیجیے, کٹھا لیجیے. خدا نے بھی کہا ٹھیک ہے, آج تم نے کٹھا نماز دے دی, ہم کل صبح اکٹھا تم کو روزی کھلائیں گے. اگر تم جانتے ہو وہی روٹی جو 24 گھنٹے میں 5 سے کھائی جائے وہی بڑھ کے حیات
گوتم ہے یہی چیز روٹیاں اگر 24 گھنٹے باہر سے کھائی جائیں تو یہی زندگی بن جائے, یہی صحت بن جائے اور یہ ایک اچھا دلا بھی جائے, تو یہی بیماری بن جائے, یہی موت بن جائے. اس لیے کہ نظام روشن ہے, لہٰذا اگر نظام کے مطابق کام ہوگا تو شفا و صحت بن جائے گا, نظام کے خلاف ہوگا تو وہ جہالت بن جائے گا, یہی پروردگار بن جاتا. ہم نے تمہارے واسطے ایک نظام بندگی بنایا, ہر ہمارے اپنے وقت کا جاؤ گے یہی وجہ سے صحت بنے گا, وجہ عافیت بنے گا, وجہ حیات بنے گا, اسی پر ایک اچھا طرح کرم بنا دو گے یہی وجہ حراج بن جائے گا. وہ جائے گا اگر تم اپنی دنیا کو پہچانتے ہو تو اپنے دین کو کیوں پہچان, جو طریقہ کا تمہارا دنیا میں وہ دین ہے اور یہ ساری صحت مندوں کا نقصان ہی ہے. عجیب بات, یہ ساری صحت مند لوگوں کا نقصان ہی ہے. جب یہ وقت کھا لے تین وقت, تین وقت کا کھانا ایک اچھا کھا لے, آج تو کیا ہوا بیمار ہو گئے, لوگ لاد کے اٹھا کے لے گئے اسپتال, وہاں سے پھر وہی بیماری سامنے آئی, وہی بیماری سامنے آئی. جاتے جاتے کہا بیمار کیسے ہو گئے, کام تو ہمیں جیسے اتنا کھایا کرتے تھے, ہم نے کہا بار بار کو نظر نہ دیا جائے گا, ہم نے اچھا کھا لے, تو چونکہ ہم نے جو بڑھا دیا ہے جب اچھا کھا لے تو ڈاکٹر صاحب اتنا کہ اچھا دوا نہیں کھلائیں گے ہم ٹھیک نہیں ہو سکتے, یعنی اس کے مان لیے کہ مرنے کا ارادہ کہہ دیا ہے, جب اور دوا لے کے دیجیے یقین کہ پھول کھانا ہے مگر ایک صبح ایک دوپہر ایک شام, لیکن یہ رات وہی اصول دوا کا وہی اصول, نہ کسی آج تک کھانے والے نے کبھی احتجاج کیا کہ ایک اچھا کیوں نہ کھائیں, نہ کسی مریض سے ڈاکٹر سے کہا کہ ایک اچھا پائے دوا کو استعمال کر دیں. ہر دین کہے گا, مذہب کہے گا, سب احتجاجات شروع ہو. جب آپ دیکھیے یہ زمانہ تبلیغ کا نہیں ہے, یہ زمانہ ریزن کا, یہ زمانہ ریزن کا ریزن کا ہے. بتائیے جب تک نہیں بتائے گا ہم کوئی کام نہیں کریں گے, جس کا ہم کیا استعمال کرتے ہیں, نہ دوا میاں کی کام آئی نہ بلا میاں کی کام آئی, اگر کام آئی تو دین نے کام آئی, مذہب نے کام آئی, یعنی جب گھر آئے سے مقابلہ کرنا ہوا تو اس کی بات آگے رہ گئی اپنی عقل پیچھے رہ گئی, جب ڈاکٹر سے مقابلہ ہو گیا تو اس کی بات آگے ہو گئی اپنی عقل پیچھے رہ گئی, جب خدا کا سامنا ہوا تو خدا کا قانون پیچھے رہ گیا آپ کی عقل آگے بڑھ گئی. اسی لیے میں سجا دے گا, میں تمہیں آپ کے سمجھا رہا ہوں دنیا کے بارے میں کیا سمجھانا ہے, بےحا مطلب سے پورن اسے تو پہلے ہی مطلب کرو, اس کے بارے میں کیا سمجھانا ہے. لطیفہ مجھے یاد آیا ہم جمن مسئلے جدا ختم ہوئے ہو رہا یہ ابھی تو مسئلے کی بات کر چلتا رہے گا, بس بس جب یہاں کی تین دنیا کا فرق ہے, ابھی ان شاء اللہ دسترخوان آپ کو ہمیں بچھا دیا جائے اور کسی ایک آدمی کو تعلق کم ملے, ایک آدمی کو روٹی کم ملے, اگر قیامت نہ آ جائے تو میری ذمہ داری ان کو اتنا ملا ان کو تم کو ملا, لیکن اگر ہم لوگ دعا پڑھوانے کے لیے بیٹھ جائیں کیا کہنا ہے سبحان اللہ, کہ ہمارے ان کو پڑھا دیا ہمارے پر کام بہت دین پر کیا نہیں دین, بلکہ مثال اسی لیے کرتا ہوں کہ ہر آدمی کو اپنی اوقات کا اندازہ ہو جائے, کوئی سوچ رہا ہے کہ سلمان ہم ہی ہے ابو ذر ہم ہی ہے, ہماری حقیقت اگر بے نقاب ہو جائے تو شاید ابو ذر ہم ہی ہوں گے, ابو ذر ہم ہی ہوں گے, کیسا سلمان ہوگا, یہ بہت ابھی ہے, یعنی جب روٹی مل رہی ہو گیتا مل رہی ہو روٹی مل رہی ہو سارے تو سب سے زیادہ ہم کو چاہیے, اور جب نماز مل رہی ہو سب سے کم چاہیے, جب دعا مل رہی ہو سب سے کم چاہیے, جب تذکرے مل رہے ہو سب سے کم چاہیے, جب بیان مل رہا ہو جتنی جلدی ختم ہو تو ہی اچھا ہے. ایمان سچا سے کتنی سچی بات ہے, دنیا اس کے بارے میں تم سے کیا کہنا, اس سے تم وابستہ ہو, دین کے بارے میں اس لیے وصیت کر رہا ہوں کہ اسے بھول گئے ہو, جتنی مثالیں کے لیے اور مثالیں کہ ہماری پوری زندگی مثالی تو ہے, دماغ سجاد کسی ایک فکرے کی ہماری پوری زندگی مثال ہے. میں نے بارہ کیا ہے 3 سال پہلے, میں نے شب قدر کی مجلس میں مولا چاہیے مثال فکرے میں یہاں یہ کہا تھا اور پھر بھاگے لوگوں میں کہا تھا, اگر آج رات کو اس ملک کے سربراہ جناب شہر نائب کا یہ آگے آ جائے کہ کوئی آدمی دفتر میں بغیر کام کر کے نہیں آ سکتا, میں ہمت کے لیے بولوں کہ کتنے لوگ چھوڑ دیں, میں دیکھوں کہ
کتنے آپ بغاوت کی آواز بلند کریں گے، کتنے آپ میں طاقت پیدا ہو جائے گی. ہم یہ کام تو نہیں کریں گے چاہے نوکری کرے چاہے جائے چاہے ملک رہے چل رہے، ہمیں کسی شہر کی پرواہ نہیں. کیوں؟ اس لیے کہ شہر کے قانون کی مخالفت میں پیسہ خطرے میں ہے، تنخواہ خطرے میں ہے، دنیا خطرے میں ہے، مال خطرے میں ہے، خدا کی مخالفت میں چاہتی ہے، کاسٹمر خطرے میں ہے، خدا جانے کا بھائی. اور یہ بات میں نے دوہرائی تو سو جب میں نے گزاری کی تھی تو بہت سے مومن ایسے تھے جن پر اس بات نے اثر کیا. ہو سکتا ہو میں نے خلا اخلاق سے کل سے کہا ہو اس لیے اثر کرے، ہو سکتا آدمی نیت میں وہ گروپ نہ پیدا ہو سکے میری بات کا اثر نہ ہو، لیکن میں تو خالی مثال ہی کر رہا ہوں کہ آپ اندازہ کریں کہ ہم دنیا کو کتنی اہمیت دیتے ہیں اور دین کی حیثیت ہماری نگاہ میں کیا. یعنی حکم خدا کی وہ اہمیت نہیں ہے جو حکم سلطان کی، حکم نبی کی وہ اہمیت نہیں ہے جو دفتر والے کی اہمیت ہے، حکم امام کی وہ اہمیت نہیں ہے جو چار پیسے کے پاس کی اہمیت ہے. اگر بات کہہ کے یا آپ کو یہ کام کرنا ہے تو پھر کرنا ہے، لیکن اگر امام کہہ کے نبی کہہ دے خدا کہہ دے تو مسلمان سوچنے کا بھی ارادہ نہیں کرتا، کیونکہ پروگرام تو بناؤ شاید آ جائے تو کل کام ہو ہی جائے. کبھی میں نے کہا تھا کہ مومنین نے جب کی زندگی کا رجسٹر بنایا جائے اس میں صبح کی نماز کو لکھے گی ان جماعت سے چار پانچ سات بھری ہمارے بات کہی گی، ورنہ اگر ہر مومن اپنی ڈائری میں یہ لکھ لے کہ نمازیں جو پانچ ہوتی ہیں تین وقت میں پڑھی جاتی ہیں وہ نمازیں جماعت میں پڑھی جاتی ہیں، تو جیسے ہم مغرب کی نماز لکھے ہوئے ہیں یا کوشش کریں گے مسجد پہنچ کے بعد جماعت پڑھیں تو کہیں جائے گی کسی کونے میں یہ مل گیا ہوگا کہ صبح کی نماز کے لیے کوشش کریں گے تاکہ اگر کسی رات میں اتفاق سے نیند نہ آئے، کسی وجہ سے جاگتے ہی رہ جائیں، اونٹے کے خیال سے جاگتے رہ جائیں، اجلے کے خیال سے جاگتے رہ جائیں، پوری کے خیال سے جاگتے رہ جائیں، اب جاگتے ہی رہ جائیں، یہی جھگڑا ہی ختم ہو جائے تو اٹھنا پڑے گا، جاگنا پڑے گا، بستر چھوڑنا پڑے گا، اب تو چھوڑ ہی چکے ہیں. اگر جاری کے کسی کونے میں لکھا ہوگا تو ایک تو صبح کی جماعت پڑھ لیں گے، لیکن مومن نے جاری کے کسی کونے میں لکھنے کی زحمت ہی نہیں کی. آپ مغرب تو پڑھنا ہے، ارے جناب ہوگی تو مسلمان ہوگی بتائی مسجد میں نہیں آتے، اگر وہ مغرب میں نہیں آتے وہ مسلمان مومن نہیں ہے تو جناب جو صبح میں نہیں آتے پورے ایمان ہو گئے. نماز تو وہی نماز ہے، نماز یہ بھی نماز ہے، جماعت وہ بھی ایک جماعت ہے، جماعت بھی ایک جماعت ہے. جبکہ مغرب کے وقت آدمی کے پاس عذر ہو سکتا ہے، لیکن دیو دنیا کا فرق بچائیے، مغرب کے وقت آدمی کے پاس عذر ہو سکتا ہے دفتر کا ٹائم ہے، زہر کے وقت عذر ہو سکتا ہے کاروبار کا ٹائم ہے، مگر صبح کا ساڑھے پانچ بجے پہنچ دفتر کر گیا ہے. ہر بار دفتر تو زیادہ دیر بعد ہی چلتا ہے، لیکن یہ بیماری بڑے آدمی کی بھی ہے یا غریب آدمی کی ہے یہ بیماری. تو ہم نے اپنے مسائل کو دنیا کو اپنا نیٹور میٹر بنایا ہے مگر آخر کو اہمیت نہیں. اس ایمان میں سجاد نے کہا اصحاب اخوان یہ میرے ساتھیوں یہ میرے بھائیوں، خدا جانتے ایک لفظ پر ہماری جانے قربان ہو، امام اپنے چاہنے والوں کو اس لفظ سے جاتے میرے بھائیوں کہ شاید اسی لفظ سے غیرت آئے، شاید اسی لفظ کا خیال پیدا ہو جائے. میں تم سے آخرت کے بارے میں ہی تم مثال آخرا کہ سارے آخرت کا خیال رکھو، دنیا کے بارے میں کچھ نہ کہوں گا، دنیا تو خود اسی میں چل جائے سکتی آتی ہوئے ہو مجھے بتانے کی ضرورت ہے، دنیا سے تم وابستہ ہو، میں آخرت کے بارے میں تم کو متوجہ کر رہا ہوں. یہ لطیفہ میں سنانے جا رہا تھا آج سے چار پانچ سال پہلے میں کراچی میں تھا، خدا جانے میں تکلیف کی کون سی بات کسی مولوی کو نہیں معلوم ہوئی، اور میں تکلیف میں تو اکثر باتیں مولوی کو بولی رہتی جاتی بعد میں سب کو جن کے رقص میں صلاحیت ہوگی وہ تو خوش ہوتے ہیں یہ بات نہیں معلوم کی معلوم اس کی طرح متوجہ نہیں کرا ہم نے کہ متوجہ ہو گئے مگر بیسی موقع ہی بنا رہا ہوتے ہیں ایک ساتھ ناراض ہو گئے کہ یہ بات سمجھ میں نہیں آتی جب آپ تفریح کرتے ہیں تو یہ بتاتے ہیں پیسہ یہاں خرچ کرو یہاں خرچ کرو گھوڑوں سے نکالو زکات نکالو سرکار کو کفارا کو ودیا کو بلا کام کرو بلا کام کرو آج تک کبھی آمدنی کا بولنے کا نہ بتایا بات نہیں کی آپ بھائی کھڑے رہتے ہیں ہم کھڑے آمدنی کا کوئی ڈپارٹمنٹ آپ کی تکلیف رہی جتنے شوق ہے سب خرچ کے یہاں لگا دو وہاں لگا دو دینی تعلیم کو دے دو یتیموں کو دو غریبوں کو دو بیواؤں کو خرچ کرو خرچ ہے خرچ کرو مسجد بناؤ امام پارجہ بناؤ یہ تمہارے پر کچھ نہ رہے پائے ہو سب اللہ تو ہی کو مل جائے
سے بھی گھبرا نہیں جاتی اللہ رسول کو ٹھیک ہے، حالانکہ میرا اللہ رسول ہی سے تو یہ بات سمجھ نہیں آتی. جب بتاتے ہیں آپ تو خرچ بتاتے ہیں، آمدنی نہیں بتاتے سب کو، سب وہ خراب کی کہ مومن کو بسائے آمدنی بتائیے کہاں کہاں پیسہ آ سکتا ہے. میں نے کہا بھائی اسی وقت کا غنیمت ہے جب تک ہم کس چیپٹر کو نہ بولے، جب تک یہ ورق نہ اٹھا جائے اسی وقت تک غنیمت چاہیے. تو اس سے ابھی تک آپ کے پاس آمدنی کتنے اثر آئے ہیں؟ آگے آپ سمجھیے آپ خود ماشاء اللہ آمدنی کے اتنے اثر آئے جانتے ہیں کہ اگر ہم نے یہ موضوع شیئر کیا اور یہ کافی شروع ہو گیا تو کچھ ذرائع فن ہو سکتے ہیں فون دے سکتے ہیں. ذرا کنزیومر جانیے کہ ہم اس موضوع کو پہلے دے کر دیں، ہم کہیں آپ کو یہ سمجھا رہے ہیں آپ کو آج ہی گیا ہے جب آ گیا ہے تو کچھ رائے خدا میں چلا جائے چاہے چاہے پچھلے گا کا بارے ہو جائے، کچھ رائے خدا میں چلا جائے تو شاید اس کا مال تو غریب تک پہنچ جائے تو شاید اس کا برابر ہو جائے. بتا کے ہم کو سمجھانا شروع کریں تو ہم کہیں گے رشوت بھی نہیں لے جانے جا کے ہم کہیں گے یہ نہیں اور وہ نہیں. گرمی میں جانے جب تک یہ بہو نہیں چلا جاتا ہے آپ کو خالی خرچ ہی بتایا ہے. یہ میں نے کوئی بات میرے گزارش کی ہے تو میرے مولا نے کہ دنیا کے بارے میں تمہیں کیا بتاؤں، دنیا کے بارے میں تمہیں کیا نصیحت کرو، دنیا سے تم چپکے ہوئے ہو وابستہ ہو نجے ہوئے ہو آپ کے دل کے سمجھا رہا ہوں تو اسے بھول گئے. تو میں نے کیا گزارش کی کہ وہی حال ریزا کا ہے وہی حال دوا کا ہے. لیکن یہ بھی بیٹی کو والی بات ہے جاتے تھا مجھے مریض کی کمزوری کو دیتا تو لکھا یہ تین تحصول ہے ایک صبح ایک دوپہر ایک شام کے اچھے گھنٹے کے بعد لے کے بدل یا یہ تین ٹیبلٹ ہیں ایک صبح ایک دوپہر ایک شام اور ساتھ ساتھ ایک کیپسول ہونے کا دیا. یہ کیا ہے تو کہ یہ روزانہ ایک منٹ ہوا اور اگر کچھ زیادہ کچھ مدر ہزار ایم جی کا ہوا تو وہ ہفتے میں ایک منٹ ہوا اور اس کی کیا ضرورت ہے کہ وہ تو روزانہ مرض کو کور کرنے کے لیے ہے یہ طاقت بڑھانے کے لیے تاکہ آئندہ کوئی بیماری جب پڑنا ہو تو مرض کا علاج کرنے کے لیے زندگی میں ٹائم ہمارا کاروبار چلتا رہے اور انرجی طاقت کو بڑھانے کے واسطے آپ کے لیے کیپسول دیتا رہے تاکہ طاقت کمزور نہ ہونے پائے. یہ ایک مطلب سمجھا رہا تھا یہ جمعہ جمعرات کا ایک واسطے نکلا ہے اسی واسطے نکلا ہے کہ آپ نے ایک ہی رات آئے جس کا نام سہل جمعہ ہے ایک ہی رائے نہیں ہوگا جمعہ ہے مگر یہ ایک رات ایک جمعہ ہے تو آپ کے بھائی کی مذہبی توانائی پیدا کرنے کے لیے کافی نہ روز کی دوا تمہیں تحسول سے میرے یاد بنائے گی اور نہ روز کے آواز تمہیں ان راتوں کے ان دنوں کے آغاز سے اس کی دعاؤں سے بہتر آپ بنائیں گے. یہ راستے یہ دن ان کی آدمی بلو تمہاری نگاہ کے سامنے رہے تاکہ تمہیں یہ یاد رہے کہ انسان کو ایک توانائی رہتا ہے تاکہ آئندہ مرض کا حملہ نہ ہو. کسی نے جمعے کے لیے خود کو رکھ دیا تاکہ مریض کو اتنا تندرست بنا دیا جائے تو وہ حملہ کرنا چاہے تو کارگر نہ ہو سکے، میرے پاس حملہ کرنا چاہے تو کارگر نہ ہو سکے، پھر بھی حملہ کرنا چاہے تو کارگر نہ ہو سکے. ان سب کے مورا مقابلے میں یہ خود کا اجماع اتنی انرجی پیدا کر دیتا ہے کہ ہر فتنے کا جواب اسی کے اندر مل جائے، ہر فساد کا جواب یہی مل جائے، ہر اعتراض کا جواب یہی مل جائے. مسلمان میں اتنی انرجی پیدا ہو جائے کہ کوئی فتنہ و فساد اس کے اوپر اثر نہ ہو سکے. یہی وجہ ہے کہ خطبہ جمعہ خطبہ جمعہ کیسا ہوتا ہے جب خطبہ جمعہ خطبہ جمعہ جیسا ہوتا ہے تو اس سے انرجی پیدا ہوتی ہے اور جو سرکاری لکھا وہ پڑھایا جاتا ہے تو یہ تو خود ایک نئی بیماری ہے. وہ لانی تو خود ایک بیماری ہے، ظاہر بیماری سے توانائی نہیں پیدا ہوتی ہے، توانائی سے توانائی پیدا ہوتی ہے. اسی لیے کہا گیا کہ کسی ایسے انسان کے حوالے یہ کام کیا جائے جو کسی سے مرغوب نہ ہو سکے، جو کسی کی غلامی نہ کر سکے، جو کسی کے اشاروں پر چل سکے، تاکہ جن کے اشاروں پر دنیا چل رہی ہے جو ان کی بھی اصلاح کر سکے. یہ کروا تھوڑے محمد والے یہ میں نے اگر آٹا آپ کے سامنے رکھ دیا ورنہ بات بہت بڑی رہے گا موقع ہوگا تو پھر کبھی گزارش کروں گا کبھی جمعہ جمعہ یہ دیں گے. لیکن آج بات کو تمام کرتے ہوئے یہ گزارش کرنا چاہتا ہوں جو بات امام سجاد نے ہم سے کہی یہی خود امام سجاد اور جملہ معصومین کی زندگی کا مقصد یہ لوگ میں واضح گزارش کروں صرف جگہ جو میں نے بطور مزاح تھا اس کو حقیقت نہ سمجھیں گے. خدا نے کہا کسی مومن کی توہین کرنا شرم بھی جائز نہیں ہے،
میں نے بطور ملا کہا تھا ایک صاحب نے ایک جگہ مجھ سے پوچھا مولانا اتنے مسائل شریعت میں ہیں کہاں تک آدمی پڑے کہاں تک جا سکے تو ابھی مسائل اٹھائیے 4000 وہاں میں آپ تعلیم دے کے 2000 وہاں یہ تمہیں بتائے کہاں تک پڑے گا آدمی کہاں تک جا سکے گا کوئی آسان نسخہ شریعت کو سمجھنے کا ہے تو میں نے بتاؤ ملا یہ تھا بہت آسان نسخہ ہے جو جو آپ کیا ہوگا اسے الٹ دیے شریعت مانو گے یعنی یہ بات 100% تو صحیح نہیں ہے لیکن اگر فیصد کے حساب میں جائے گا تو شاید اکثریت کے اعتبار سے یہ بات صحیح ہے جس کو ہم نے اہمیت دی ہے اسے غیر اہم بنا تو مسلم معلوم ہو جائے جس کو ہم نے غیر اہم بنا دیا ہے اسے اہم بنا تو مسلم معلوم ہو جائے جو ہم نے اپنے گھر میں بنا اسے پیچھے آئے گا تو بتا سامنے آ جائے گا جو جو سائندہ نے ہمارے لیے بنا ہے اسے آگے بڑھا تو بتا سامنے کسی نظام کو الٹ دے دیں گے مرا انسانی قبر خود آ جائے گا یعنی ایسے ماحول میں ایسے حالات میں ہمارے سامنے زندگی کا نقشہ آیا کہ ہمارے دنیا آج تو ہو گئی آپ کے پاس اور آخر وہ سامنے سیکنڈری چیز ہو کے رہ گئی علی میں تعلیم کی زندگی کا پورا کارنامہ بن گئے کہ انہوں نے آپ کے پاس کیا دیا آخرت کیا ہے دنیا کی کوئی پرواہ نہیں کی جبکہ ان کی آخرت پہلے سے محفوظ تھی یہ جملہ نہ بھولیے گا ہمیں ہر عام راستے پر خطرہ چاہے عوام ہو چاہے علماء کرام ہو ہر عام راستے پر خطرہ میں ہی عمر بیٹھا ہوں بتائیے چاہے خیر کر رہا ہوں چاہے سواب کر رہا ہوں لیکن آج محمد کر رہا ہوں دین کی بات کر رہا ہوں لیکن اس وقت یہ خطرہ ہے کہ اگر ایک لوگ کی دین آج محمد کے خلاف زبان سے نکل جائے تو یہی عمر اور بیٹھے مجھے جہاں سے گرا کے جانے بتا خدا اس کی پرواہ نہیں کرے گا کہ آپ ممبر میں جانور دے کہ کوسی دے دیں ہر آن ہماری آخرت کے لیے خطرہ ہے ہر آن آپ کی حکومت کے لیے خطرہ ہے ہر آن ہر مومن کے لیے ہر مسلمان کے لیے خطرہ ہے اور یہ خطرہ سے ہوگا تو دعا کیوں کرائی جاتی ہے جنت سراسر مستقیم ہمارے لیے ہر آن خطرہ ہے جنت خطرے میں ہے بہت سا خطرے میں ہے نعمتیں خطرے میں ہے سب خطرے میں ہے خدا جانے کون سا ایسا عمل ہو جائے کہ کچھ بات نہ ہے لیکن آج محمد کے لیے نہ جنت خطرے میں ہے نہ کوثر خطرے میں ہے نہ حور و عمان خطرے میں ہے نہ باہر جنت خطرے میں ہے ان کے لیے کوئی خطرہ نہیں ہے لیکن جن کے لیے کوئی خطرہ نہیں ہے وہ سارے کام آخرت کے لیے سارے کام آخرت کے واسطے کیے اور جن کے لیے ہر قدم کا خطرہ ہے انہیں دنیا یاد رہے گی آخرت یاد رہے گی جس کو دنیا یاد رہے اور جس کو آخرت یاد رہے ان دونوں کے کردار میں کتنا فرق ہوتا ہے بس ایک دیش مثال امام سجاد زندگی کے اور کیونکہ اس کی ضرورت ہے اس لیے گزارش کرا ہوں ورنہ شاید بات کو یہ پرتمان کر لیتا واقعی آپ نے سنا ہے مگر وہ واقعے کے بارے میں یہ خاطر عام ہے کیونکہ جب متوجہ کرنا چاہتا ہوں جناب محمد نے حرف دیا نام تو سمجھے ہونا ہے واقعی کرنے کے سمجھے بات کا نام آتا ہے میدان جبل کے تذکرے میں کا نام آتا ہے محمد حرف دیا معروف اور مشہور شخصیت ہے اکثر لوگوں کا ایک سوال یہ بھی ہے اور کئی سوال ہے کہ ان کو محمد حنفیہ کو کہا جاتا ہے مولا کائناتی بیٹھے تو محمد حنفی کہیں گے اگر صدیق طاہرہ کے پابند نہیں ہے تو مولا کائناتی بیٹے کو ہے مولا کائنات کے ہر بیٹوں کو حنفی کو کہا جاتا ہے اگر باقی بھی نہ بھی ہو یہ ان کا رشتہ ہمیشہ ماں سے کو جوڑا جاتا ہے محمد ابن حنفیہ یعنی ایک حنفیہ خاتون ان کے بیٹے بنی حنیفہ ہے اگر قبیلہ تھا ان کی والد ماشاء اور قبیلے بھی تھیں یہ محمد اتنے حنفیہ کو ان کا تذکرہ ماں کے ساتھ ہوتا ہے عیسیٰ کا تذکرہ اگر ماں کے ساتھ ہوتا ہے تو ٹھیک ہوتا ہے سمجھ لیا کوئی بات جناب عیسیٰ کا ذکر اگر عیسیٰ نے مریم کے ساتھ ہوتا ہے تو ٹھیک ہوتا ہے ادھر بات کوئی نہیں لیکن یہاں تو بات علی جیسا موجود ہے ایسے بات کے ہوتے ہوئے بیٹے کا تعلق ماں کے ذریعے کیا بنا ہوگا کوئی مرتبہ کم ہے جنازت میں کوئی کمی ہے علم میں کوئی کمی ہے تقوا تحاد میں کوئی کمی ہے تو ظاہر پیدا ہو گیا محمد رہتی ہے کہ جس کی وجہ سے ان کا تعلق ہوتا ہے ماں کے ذریعے اور سب کا تعلق ہوتا ہے بات کے ذریعے جو صدیق ہے تارا کی اولاد نہیں ہے جناب عباس وہ کیا کہیں گے اب بات اس سے عمر لڑی اب بات نہیں آئی جناب عباس کے بھائیوں کیا کہیں گے اور ابن عبی تو کہے جاتے ہیں وہ نہیں چاہے کہ عباس کی عمر بنی یہ جناب محمد ہے تو جن کو محمد ابن عبی کے بجائے محمد ابن حنفیہ کہا جاتا ہے
ایک سوال انسان کے ذہن میں پیدا ہوگا اور پیدا ہونا چاہیے. کوئی امتیاز کوئی خصوصیت ہے جس کی بنا پر یہ تذکرہ سامنے آیا تو پہلی بات محمد حنفیہ کے بارے میں آپ یہ سنیں کہ محمد حنفیہ پوری تاریخ اسلام میں غیر معصومی میں اس صاحب کمالات کا نام ہے کہ جس کو پیغمبر نے وہ امتیاز دیا ہے جو سوائے زمانے کی ایمان کے کسی کو نہیں. معمولی شخصیت نہیں. پیغمبر اسلام نے اپنی زندگی میں یہ قانون بنایا کہ میرا نام اور میری کنیت کوئی آدمی جمع نہیں کر سکتا. یعنی اگر کسی آدمی کا نام محمد ہے تو اپنا نام ابو القاسم نہیں رہ سکتا, اور اگر کسی آدمی کا نام ابو القاسم ہے تو وہ اپنا نام محمد نہیں رہ سکتا. کوئی آدمی اپنا نام کہ محمد ابو القاسم نہیں ہو سکتا, ابو القاسم محمد نہیں ہو سکتا. اگر ایک ہی آدمی کا نام ہو سکتا ہے ابو القاسم بیٹے کا نام ہو اور محمد باپ کا نام ہو, بعض جگہ اس میرے باپ کے نام کے ساتھ جوڑ دیا تھا, انہیں غلط فصل آئے. لیکن ایک آدمی نبی کریم کی کنیت اور نام دونوں کو جمع کریے, یہ شرم نہیں, اس کی اجازت نہیں ہے. یہ وجہ ہے آپ نے دیکھا ہوگا کہ عربوں میں یہ طریقہ ہے کہ اگر کسی آدمی کا نام قاسم اور محمد دونوں جمع کرنا چاہتے ہیں تو اس کو محمد قاسم نہیں کہتے ہیں, اس کو محمد جاسم کہتے ہیں. حالانکہ جاسم جو مراد قاسم وہ جناب قاسم جو میدان کربلا میں شہید ہوئے, عربوں کی زبان میں اگر آپ سنیں ممکن نہ ہوئے پڑھے ان کے اٹھان پڑے تو اس سے آپ کو ملے گا کہ بجائے قاسم کو ان کو جاسمی کہتے ہیں. اور یہ کہ قاسم کی مظلومیت کی ایک اور یہ موضوع میں کر چکا ہوں کہ قاسم سے زیادہ مظلوم کو نہیں حاصل ہے, جہاں گیا اس کو نئی شکل ملی, یہ اس کی آخری شکل کہ قاسم کو چین بنا دیا. اسی لیے کیونکہ حضور صاحب نے کائنات سے فرمایا ہے کہ محمد اور قاسم دونوں یعنی ابو القاسم جمع نہیں ہو سکتے, جہاں اس کو بدل لیا جائے تاکہ دونوں کو جمع کیا جا سکے. یہ سرکار کے بارے میں قانون بنایا. اس کے بعد جب محمد حنفیہ کا مسئلہ سامنے آیا تو حضور صاحب نے کائنات سے فرمایا کہ یہ امتیاز میں نے یا اپنے خود لاش کو دیا ہے جو آخری وارث میرا ہوگا, یا میں نے علی کو بیٹے کو دیا ہے جس کا نام محمد ہوگا اور جو حنفیہ کے وقت سے بچا ہوگا. جناب محمد حنفیہ ان کا نام تھا محمد اور ان کی کنیت تھی عمرو بن علی, عمر نے جانا ان کی کنیت تھی ابو القاسم اور نام تھا محمد. یہ بات یا محمد حنفیہ کے ساتھ ہے اور یا پھر ہمارے زمانے کی ایمان کے ساتھ, اس کے علاوہ آپ کو کہیں اس کی مثال نہیں ملے گی پیغمبر اسلام کے زمانے. یہ محمد محمد آل محمد اللہ, یہ محمد حنفیہ کی جناب کے قدر ہے محمد ابن علی, مگر پہچانا گیا ان کو حنفیہ کے ذریعے. کیوں؟ اس کا بھی شاید اعتراض ہے. جب میدان جبل سامنے آیا تو مولا کائنات کی فوج میں محمد حنفیہ ایک ایسے سپاہی کا نام کہ جس کی حیثیت سے لوگ رکھتے تھے, اور یہ وجہ ہے کہ ہم نے کہا امام حسین نے جو اپنی طاقتوں کو تقسیم کیا ہے تو سنتے رہتے ہیں آپ محمد حنفیہ کو بدل میں چھوڑ دیا, اب بات سے کہا جا کے پانی لیا ہو اس لیے ہمارا مقصد آج کو جنگ کرنا نہیں ہے. تو محمد حنفیہ ایک ایسے سجا ہے ایسے پہاڑ ہوتے کہ جن کے نام سے لوگ رکھتے تھے, لڑا مولا ہے کائنات سے پرچم اسلام ارب لشکر محمد حنفیہ ہو گیا اور کا حملہ کرو میدان محمد حنفیہ نے حملہ کیا. حملہ کر کے پلٹ کیا ہے بیٹا میدان پڑ رہا ہوں ادھر حملہ کیا اور جو پہنچایا پلٹ کیا ہے کا بیٹا کر کے لشکر پڑ رہا ہوں, بار بار پاک اشارہ کرتے جاتے اور محمد حنفیہ حملے میں حملہ کرتے جا رہے, لیکن بلاخر ایک انسان ہے امام تو نہیں, انسان میدان میں جہاد کرے گا جنگ کرے گا جائے گا رحمت برداشت کرے گا اس کا بہار اثر ہوگا. تو محمد حنفیہ کی زبان پر فکر آپ سنتے ہیں کہ بابا آپ کے لشکر میں اور بھی تو بہادر ہیں, آپ بار بار مجھے موبائل آپ بھیجتے ہیں اور لوگوں کو بھیجیے اور یہ مجھے دم لینے کا موقع مل جائے. اتنی سی بات محمد حنفیہ کی زبان پر آئی
تو مولا کائنات پر جستا یہ پتا ہے سالوں میں اب رکھا کا ارق امک بلا کے ماں کے رکھنے اثر کر دیا. یعنی محمد حنفیہ کی مادر گرامی ایک ایسے قبیلے کی تھی جو قبیلہ عرب میں مشہور شجاعت میں نہیں تھا, جو عرب کے معاہدیت نہیں رکھتا تھا شجاعت کے اعتبار سے. لہذا ایک اثر اگر مولا کائنات کی طرف سے آیا کیا کہنا تو ایک اثر ماں کی طرف سے آیا, مگر ماں کی طرف سے آنے والا اثر عجیب و معمولی نہیں ہوتا. کیا کہنا اللہ میں سنا ماں کی طرف سے آنے والا اثر انسان کی زندگی میں معمولی نہیں ہوتا. اتنا عجیب اثر ہوتا ہے ماں کا کہ جو مولا کائنات کی طرف سے آیا اثر اس نے سجا کو بنا دیا, بہادر کو بنا دیا, مجاہد کو بنا دیا, لیکن جب اگر مادری نے اپنا اثر کیا تو قلم کہیں نہ کہیں پھیل گئے. محمد عرفیہ کے کردار کو دیکھنے کے بعد یہ کہہ لو تو جی جاتا ام البنین دشمن بن گئے کہ چاہنے کو بات ہو رہا ہے. کسی آدمی نے کہا بھائی آدمی ایسے بہادر خاندان کا پتا بتاؤ کہ جس سے آپ لوگوں کو بہت بہادر پیدا ہو کہ جس میں شجاعت بات کے طرف سے یہ تو عباس علیہ اللہ کی شخصیت کا بات رہ گیا تھا. تو بہت سے لوگ بات لے گئے جس کے عمل کرنے کا موقع نہیں ہے. تو میں یہ گزارش کر رہا تھا کہ کسی ایک نقطے نشاید تعارف کے واسطے کہ محمد علی کے بیٹے یقینا ہیں, مولا کائنات کے نور نظر یا تجیت یقینا ہے, مگر اسی کے ساتھ ساتھ جو خصوصیت یہ بھی ہے کہ وہ خاتون حنفیہ کے بارے میں جس کا اتنا اثر انسان نے دیکھا. اور جو آپ متوجہ ہو گئے ہیں تو میں جملہ کہوں, میں نے کہا تھا کہ ماں کی طرف سے آنے والا اثر بہت آج کوئی معمولی اثر نہیں ہوتا. اتنا بڑا اثر ہے کہ مولا کائنات کے آثار نے اتنا بڑا سجا و مجاہد بنا دیا. تو جو علی جیسا مؤثر موجود ہو کیا کہنا ہے, جو علی جیسا تاثیر کرنے والا انسان سجا کمال دینے والا موجود ہو اور وہاں رہے مادری کا اثر بھی ضرور ہو جاتا ہے. تو جہاں اثر دینے والا طاقت نہ رکھتا ہو, جہاں اثر دینے والا تاثیر کی قوت و صلاحیت نہ رکھتا ہو, وہاں اگر ماں بچے کی تقدیر بدل دے تو کوئی حیرت کی بات نہیں ہے. کسی کو بیان ڈالتی ہے خوبصورت کیسے میں کہا تھا کہ اپنی اولاد کی تقدیر بدل دیتی ہے باپ کے خون کی تاثیر بدل دے, اور اگر نہیں پہچانا تو ادھر ایک محبت کو دیکھو یا دوسرے محبت کو دیکھو. دونوں مثالیں آپ کو محمد ہی کے کردار میں ملیں گی, سمجھ گیا؟ ایک محمد وہ ہے علی کا بیٹا ہے اور ابن حنفیہ کہا جاتا ہے, ایک محمد وہ ہے علی کا بیٹا نہیں ہے اور علی آواز دے رہے میرا بیٹا ہے اگر کہے کسی اور کے سن سے وہ حنفیہ کی تاثیر تھی تمہارا اثر تھا. یہ دونوں کردار ہمارے سامنے موجود ہیں. تو محمد حنفیہ جلال کے قدر کبھی کو میں نے اس لیے کیا کہ یہ باپ کو شجاعت کہا دیتا, اور میں نے کل کہا تھا آپ سے کہ شجاعت کہا کہ تلوار جلانا جل جانا یہ مسائل کوئی اہمیت نہیں رکھتے ہیں اگر انسان صاحب ہمارے پر نہ ہو. اب محمد حنفیہ کی معرفت کے بارے میں یہی لفظ مجھے یاد کرنا تھا, جس کے لیے میں نے یہ باتیں آپ گزارش کی تاکہ آپ محمد حنفیہ کی عظمت کا پہلے اندازہ کر لیں. واقعی کیمرہ کے بعد ظاہر ہے کہ باقی رہ جانے والوں کو خانواد حکومت میں جناب محمد رفیع اور واقعی کملا میں چلی گئی مدینے موجود تھے. ظاہر یہ ہے ایمان حسین کے بھائی, اور ایمان میں سب کیا ایمان حسین کے فضل, اور لوگوں کے سامنے ایک مثال ابھی ابھی سامنے گزری ہے. یہ تو متوجہ ہے تو میں جلدی وہاں کرنا چاہتا ہوں. ابھی ابھی لوگوں کے سامنے یہ مثال گزری ہے کہ بھائی کے بعد بھائی ایمان ہوا. ایمان حسن کے بعد کون ایمان ہوا؟ ایمان حسن کو بیٹا تو مانگوں, ایمان حسن کے بعد بھائی کے بعد بھائی. لہذا لوگوں بیٹا کے خاندان ہے اس وقت میں اب یہ رسم چلی ہے. ابھی تو وہ رسم نکال دی مولا کائنات کے بعد ایمان حسن, باپ کے بعد بیٹا, اور اس کا غور بھائی کے بعد بھائی. تو لوگوں نے یہ سوچا
اور یہ کہنا شروع کیا کہ تم کے کاروبار اس وقت میں اب کیا آپ کے لیے کہ بھائی کے بعد بھائی لہذا اب مولا شہید کروایا جب دنیا میں نہ رہے تو بھائی کے بعد ویسے ہی بھائی کو ایمان ہونا چاہیے جیسے خود شہید کروایا اپنے بھائی کے بعد ایمان سے ایمان حسن کے بعد ایمان حسین تو ایمان حسین کے بعد محمد حنفیہ لوگوں نے اعلان کر دیا کہ محمد حنفیہ ایمان اب ایمان سجاد کی محمد کے ماننے والے جب مخصوص افراد رہ گئے اور ہر طرف کے دوران ایک مثال موجود ہے بھی کرنے کی مثال ہے ایمان حسین کے بعد ہی کی سوال پیدا ہوگا اور ایمان حسین وہ ایمان تھے جو بھائی کے بعد آج ایمان ہوا لہٰذا لوگوں نے یہ کہنا شروع کیا کہ محمد حنفیہ ایمان اب محمد حنفیہ اللہ سمجھا رہے ہیں کہ بھائی نہ بھائی سے کوئی ایمان بنتا ہے نہ بیٹا ہونے سے بنتا ہے اگر امام حسن مولائے کائنات کے بعد نہ ہوئے تو اس لیے کے بیٹے تھے بیٹا تو میں نہیں تھا اس سے ان میں اہلیت امامت تھی اگر امام حسن کے بعد ایمان ہوتا ہے امام ہوئی اور تو بھائی امام نہیں ہوا ہے اس لیے ایمان ہوتا ہے میں اہلیت امامت تھی امامت اہلیت اور صلاحیت کے بعد چلتی ہے رشتوں کے ساتھ نہیں چلتی ہے مگر آپ جانتے ہیں جو آدمی گمراہ ہونے کی بات طے کی اسے کوئی نہیں سمجھا سکتا زندگی میں آئیے کہ ہمیں بننا ہو زندگی بھر مولا نے یہ سمجھا سجدے کر کے سمجھایا عبادت کر کے سمجھایا دعا کر کے سمجھایا نماز پڑھ کے سمجھایا میں بننا ہوں مگر جو صحیح ہے وہ بھی تو ہو رہی کیا کیونکہ صحیح کہتے کہ ہم کو کچھ ماننا ہے اسے کوئی نہیں سمجھا سکتا جو علی نے سمجھایا نہ سمجھا تو بیٹا کو سمجھانے سے یا محمد حنفیہ نے سمجھانے سے کون سمجھے آخر محمد حنفیہ نے دیکھا کیا میری شریر ہمت آئی کہ میں لوگوں کو سمجھاؤں کیسے سمجھاؤں کہ میں امام نہیں ہوں امام یہ ہے کہ چرام جن کا مجھے ہری سورج آئے آئے امام سجا کے پاس کا فرم رسول آپ کو تمہارے لوگوں کو آ گیا یہ ایسے دیوانے ہیں کہ ان کو لاکھ میں سمجھاتا ہوں میں امام نہیں ہوں امام آپ ہے یہ کہتے نہیں بھائی کے بات بھائی یہ وہ کیا کام کہتے ہیں کہا سچا بتائیے پھر کیا کروں کا ایک ہی راستہ ہو سکتا ہے ہم آپ دونوں چلے کھانے ہو جائے گا یہ اس وقت واقعہ پیش آیا تو ایمان مکے نشین آئے امام سجا مدد آجا تو مدینے میں کہا ہم آپ دونوں چلے خانے خدا میں اور چل کے خانے خدا میں حجر اسود سے فیصلہ کرائے کہ کون امام آپ اپنے چاہنے والوں کو سمجھائے کہ ہمارے اور ان کے درمیان امامت کی بحث ہے اور ہم نے کیا کیا فیصلہ حجر اسود کرے گا ہم اپنے چاہنے والوں سے کہیں کہ ہمارے مقابلے میں اپنے کو ایمان کہتے ہیں ہماری ایمان کو نہیں مانتے ہیں تو ہم نے بھی کہہ دیا چیلنج کر دیا کیا چلیے حضرت حسن کا کرے اب محمد اب میں کہ اب محمد رفیع حضرت سے چاہنے والے ہوئے یہ اعلان کر دیا کیونکہ ایسے لوگ بھی میری ایمانوں کو نہیں مانتے ہیں اور جب راجدین کی امامت کے قائل ہو گئے میں لاکھ سمجھاتا ہوں کہ میں ایمان ہوں میں ایمان ہوں مگر کوئی میری ایمانت کو ماننے کے لیے تیار نہیں ہوتا ہے تو میں نے چیلنج کر دیا کہ امامت صاحب کے گھر کی میرے گھر کی بس جلد یہ میں نے بھی کہہ دیا کہ امامت صاحب کے گھر کی ہے نہ میرے گھر کی ہے نہ میں کو ایمان بنا ہوں نہ آپ نے نہ دنیا نے آپ کو بنایا نہ مجھے بنایا امام کو خدا بناتا ہے جب خدا بناتا ہے تو فیصلہ خدا کے گھر تو ہونا چاہیے تو محمد احمد نے ایک ایک کو سمجھا کے ایسا نام کر دیا کہ خدا اپنی میری لفظوں میں ان کے لفظوں میں نہیں کہ میری علی بن حسین کو چیلنج کر دیا ہے کہ چلو خدا خدا کے پاس اللہ کا گھر بتائے گا کہ اللہ کا بنایا ہوا ایمان کون اور وہ تیار ہوتے ہیں اجازت کل آپ لوگ آئیے اور آپ یہ منظر دیکھیے گا کہ میں کیسے اپنی ایمانوں کو ثابت کرتا ہوں اگر جتنے محمد علی کے جانے والے ہیں بات تو آن کی بات آ گئی ایمان کی ایمانوں تو اپنے ایمان کا مسئلہ سامنے آ گیا ہے سارا بچنا کیسا ہو گیا کھانے ہوتا ہے ادھر ایمان میں سجا بھی آ رہے امام سجا کسی کو لانے کی ضرورت نہیں جو ان کے امام ماننے والے ہیں وہ آپ سمجھانی ہے انہیں کو سمجھانے سمجھانا تو ان کو آج محمد حنفیہ والے ہیں اور اس لیے محمد حنفیہ اپنے سارے بچے کو لے کے آئے جب دونوں جمع ہو گئے تو آج فرما چچا فیصلہ کیسے ہوگا کہ بیٹا تم بتاؤ کیسے فیصلہ ہوگا تو ہم لوگ یار کیسا فیصلہ آپ کا ہے محمد حنفیہ نے کہا میں سمجھتا ہوں فیصلہ یوں ہونا چاہیے کہ ہم اور تم دونوں آدمی ہر رسم سے یہ کہیں کہ ہمارے اس کے درمیان امامت میں اختلاف ہے کچھ لوگوں کی نگاہ میں میں امام کچھ لوگوں کی نگاہ میں یہ امام تو خالق خدا کا پکا ہے
مذہب کا معاملہ ہے تو اللہ کے گھر جائے گا اور مرتبہ کرے گا، یہ بہترین مرتبہ ہے. سارا مرتبہ خود ہو گیا کیا تو محمد عربیہ کی جیت ہو ہی جائے گی اور ہمارا مذہب ثابت ہو جائے گا. اس لیے کہ فیصلے ہم دے گا ہوگا جیسا ہی کون کرے گا، میں کہے گا حاضر اکبر جو خدا کے گھر کا پتھر اور قدرت خدا کا مذہب. امام سجاد نے مسکرا کر فرمایا چچا آپ بزرگ میں پہلے نہیں کر سکتا ہوں، آپ تو جانتے ہیں ہمارے گھر کے حالات کے ہیں نا کہ بزرگوں کو سب کرتے آپ بزرگ میں پہلے آپ آرام کریں اور لائف کی باتوں میں وزنی پڑے گی. میرے کسی مومن کو استقارہ کرنا ہوتا ہے کہ یہاں رہیں یا کراچی چلے جائیں، ہم نے کہا یہاں رہنے کے لیے من آتا ہے تو کیا کریں، کہتے یہ بھی کہتے کراچی جائیں سوندر میں پوچھ جائے. اب آپ کہتے ہوئے استقارہ کرنا کراچی ہوں گے کراچی کے لیے نہ آئے کہیں لتر کے لیے آ جائے کبھی وہ پہلے پہلے یہ آئیے یا وہ، تو ہم نے یہ دیا کہ یہ آئیے یا وہ، اگر یہ آ جاتا تو وہ سو لیتے اگر یہ نہیں آئے تو وہ کیا. تو دو ہی آدمی مانگ کے ڈالے ڈالے اگر آپ کے سلام کا جواب دے دیا اور آپ کی تصدیق کر دی تو میرا مسئلہ خود ہی ختم ہو جو سلا فوکس ہوا ہے محمد احمدی آگے بڑھے اور ہے اسلوت کا آبادی ہے خانے خدا کے پتھر اے قدرت خدا کے پتھر. ہمارے ان کے درمیان قوم میں امامت میں اختلاف پیدا ہو گیا کیونکہ منصب امامت خدا کی طرف سے آتا ہے، ہم نے کہا کہ فیصلہ خانے خدا سے ہوگا تو فیصلہ کرنے کے امام یہ ہے کہ ہم حجر اسود حجر ثابت کوئی جوابی کوئی جوابی ارے ہم فیصلہ کرانے آئے ہیں کوئی جوابی بتا دیں ہم کے امام کون ہے کوئی جوابی. اب ظاہر محمد حنفیہ کو نہ کوئی خفت ہے نہ کوئی پریشانی ہے نہ کوئی الجھن ہے، پریشانی اگر ہوگی تو ساتھیوں اور ماننے والے انہیں کیا پریشانی تو خود ہو رہے ہیں الحمد للہ مسئلہ حل ہو جا رہا ہے. جس کام کے لیے میں کون کو اکٹھا کر کے لائے گا اس کون پر کون لگا ہو ہی جائے گا کوئی جواب نہیں. اب ظاہر ہے کہ ایک شب باقی رہے گی جو میں نے کہا استقارے کا فصل ماتا ہے یا کہہ دیا نہیں تو وہ، لیکن ابھی قوم کو یہ کہنے کا موقع ہے کہ یہ پتھر اس لیے نہیں بولا جو پتھر بولتا ہی نہیں. اگر امام سجاد یہ کہہ دے کہ میں امام ہوں اس کے لیے کیا جواب نہیں ملا تو میں امام ہو گیا تو لوگ کہیں جواب کسے ملتا، وہ پتھر نہیں بولتا ہے لال نہیں بولا کہتے ہیں. تو محمد حنفیہ جانتے ہیں کہ میری قوم کیسی نالائق ہے کہ یہ پھر مجھے امام بنائے گی اور یہ کہے کہ آپ نے تو فیصلہ ہی غلط کرایا تھا. ارے کسی آدمی سے پوچھتے ہم سے بھاپ اٹھا رہے تھے اللہ پتھروں سے امامت طے کرائیں گے اشب المخلوقات کے ہوتے ہوئے تو نہیں حل ہوگا پتھر میں فیصلہ نہیں ہو سکتا ہے فیصلہ کی بنیاد نہیں کرتی. اسے محمد احمد نے کہا ٹھیک ہے چلیے اگر میرا جواب نہیں ملا ہے تو پھر آپ کی سلام کر کے دیکھیے تاکہ قوم کو دونوں کا حجم معلوم ہو جائے پر جیسے امام تو یہ آگے رکھنا اب امام کا فیصلہ کیا میرے لیے اب ابوان کا کام ہوتی ہے اور رسول اللہ آیا تھا میں گواہی دیتا ہوں کیا پیغمبر کے وسیلے پر آ گئے محمد حنفیہ نے پر کے لگا دیا وسیل خانے خدا نے گواہی دے دی تو وہ کوئی دشمن خدا ہی ہوگا جو آپ کو امام سے مانے گا. اور یہ ہے محمد حنفیہ کی خدمت اتنی بڑی ملی ہوئی امامت کو چھوڑ دیا. لوگ امام مانتے ہیں تو مجھے چار آدمی عالم مان لے تو مجھے کیا کرتے سر کہ میں بڑے عالم سے مقابلہ کروں دادا صاحب کو معلوم ہو جائے یہ کچھ نہیں جانتے میں روٹر دیتا ہوں کئی بار مت ہو کسی کے سامنے جانے کی ضرورت نہیں تو محمد حنفیہ کو کیا تکلیف تھی کہ مجھے بڑے سارے کے سے مقابلہ کرے اور نام خاص میں مرتبہ گرا دیا لیکن نہیں محمد حنفیہ نے اس کی مروا نہیں کی ہے. اب میں بات تمام ہو گئی بات کے آپ کو اندازہ کر لیا محمد حنفیہ کی ترقیت اور ان کے تمام نس کو بھی آپ کو اندازہ کر لیا اور امام سجاد کے کرامت کا اور ان کے اعجاز کا اور ان کے کمال کا بھی آپ کو اندازہ کر لیا کہ یہ وہ